मुहम्मदुन रसूलुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कबीरा या बड़ा गुनाह वो गुनाह है जो सच्चे दिल के तौबा से ही सिर्फ माफ़ होता है। सूरह निसा में अल्लाह ने फरमाया है, अगर तुम कबीरा गुनाहों से जिनसे तुम्हें रोका गया है बचते रहो तो हम तुमसे तुम्हारी छोटी बुराइयां मिटा देंगे और तुम्हें इज़्ज़त वाली जगह में दाखिल फरमा देंगे। इमाम शम्सुद्दीन अद-दहाबी रहमुल्लाह ने अपनी किताब अल-कबायर में 70 कबीरा गुनाह को कुरान और हदीस से निकाला है। वीडियो पूरा देखें, क्योंकि दुनियावी वीडियो को तो हम तवज्जो से देखते हैं, लेकिन क्या उतना ही तवज्जो से हम दीनी चीज़ों को भी देखते हैं? इन गुनाहों को जानना और उससे बचना बेहद ज़रूरी है हर मुसलमान को। इन गुनाहों में से सबसे पहला गुनाह शिर्क करना है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया है, बेशक अल्लाह इस बात को माफ़ नहीं करता कि उसके साथ किसी को शरीक ठहराया जाए, और उससे कमतर हर बात को जिसके लिए चाहता है माफ़ कर देता है। और जो शख्स अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराता है वो ऐसा भुगतान बांधता है जो बड़ा ज़बरदस्त गुनाह है। कत्ल करना, अल्लाह ने फरमाया है, और जो अल्लाह के साथ किसी भी दूसरे माबूद की इबादत नहीं करते और जिस जान को अल्लाह ने हुर्मत बख्शी है उसे नाहक कत्ल नहीं करते और ना वो ज़िना करते हैं, और जो शख्स भी ये काम करेगा उसे अपने गुनाह के वबाल का सामना करना पड़ेगा। जादू करना, अल्लाह ने फरमाया है, अलबत्ता शैतान लोगों को जादू की तालीम देकर कुफ्र का इर्तिकाब करते थे। जानबूझ के फ़र्ज़ नमाज को छोड़ना या ताख़ीर करना, अल्लाह ने फरमाया है, फिर उनके बाद ऐसे लोग उनकी जगह आएँ जिन्होंने नमाज़ों को बर्बाद किया और अपनी नफसानी ख्वाहिशात के पीछे चले, चुनांचे उनकी गुमराही बहुत जल्द उनके सामने आ जाएगी। ज़कात देने से इनकार करना, अल्लाह ने फरमाया है, जिस माल में उन्होंने बुख़्ल से काम लिया होगा क़यामत के दिन वो उनके गले का तौक बना दिया जाएगा। बग़ैर उज़्र के रमज़ान के रोज़े ना रखना, अल्लाह ने कुरान में फरमाया है, ऐ ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए हैं जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम्हारे अंदर तक़वा पैदा हो। गिनती के चंद दिन रोज़े रखने हैं, फिर भी अगर तुम में से कोई शख्स बीमार हो या सफ़र में हो तो वो दूसरे दिनों में इतनी ही तादाद पूरी कर ले। इस्तिताअत के बावजूद हज ना करना, अल्लाह ने कुरान में फरमाया है, और लोगों में से जो लोग इस तक पहुँचने की इस्तिताअत रखते हों उन पर अल्लाह के लिए इस घर का हज करना फ़र्ज़ है, और अगर कोई इनकार करे तो अल्लाह दुनिया जहान के तमाम लोगों से बेनियाज़ है। माँ बाप की इज़्ज़त ना करना, अल्लाह ने फरमाया है, और तुम्हारे परवरदिगार ने यह हुक्म दिया है कि उसके सिवा किसी की इबादत ना करो और वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो। अगर वालिदैन में से कोई एक या दोनों तुम्हारे पास बुढ़ापे को पहुँच जाएँ तो उन्हें उफ़ तक ना कहो और ना उन्हें झिड़को, बल्कि उनसे इज़्ज़त के साथ बात किया करो और उनके साथ मोहब्बत का बर्ताव करते हुए उनके सामने अपने आप को इंकिसारी से झुकाओ और ये दुआ करो कि या रब, जिस तरह उन्होंने मेरे बचपन में मुझे पाला है आप भी उनके साथ रहमत का मामला कीजिए। रिश्तेदारों से दूर रहना, अल्लाह ने कुरान में फरमाया है, फिर अगर तुमने मुँह मोड़ा तो तुमसे क्या तौफीक रखी जाए, यही कि तुम ज़मीन में फ़साद मचाओ और अपने खूनी रिश्ते काट डालो। ये वो लोग हैं जिनको अल्लाह ने अपनी रहमत से दूर कर दिया है, चुनांचे उन्हें बहरा बना दिया है और उनके आँखें अंधी कर दी है। ज़िना करना, अल्लाह ने फरमाया है, और ज़िना के पास भी ना फटको, वो यकीनी तौर पर बड़ी बेहयाई और बेराह रवी है। गलत रिश्ते कायम करना जैसे होमोसेक्सुअलिटी, अल्लाह ने फरमाया है, फिर जब हमारा हुक्म आ गया तो हमने उस ज़मीन के ऊपर वाले हिस्से को नीचे वाले हिस्से में तब्दील कर दिया और उन पर पकी मिट्टी के तह बर तह पत्थर बरसाए। सूद लेना, अल्लाह ने फरमाया है, ऐ ईमान वालो, कई गुना बढ़ा चढ़ाकर सूद मत खाओ और अल्लाह से डरो ताकि तुम्हें फलाह हासिल हो। यतीमों का माल हड़प करना और उन पर जुल्म करना, अल्लाह ने फरमाया है, यकीन रखो कि जो लोग यतीमों का माल नाहक खाते हैं वो अपने पेट में आग भर रहे हैं और उन्हें जल्द ही एक दहकती आग में दाखिल होना होगा। अल्लाह और उसके रसूल अल्लाह पर झूठ बोलना, अल्लाह ने फरमाया, और क़यामत के दिन तुम देखोगे कि जिन लोगों ने अल्लाह पर झूठ बांधा है उनके चेहरे स्याह पड़े होंगे। क्या जहन्नम में ऐसे मुतकब्बिरों का ठिकाना नहीं होगा? मैदान जंग से भागना, अल्लाह ने फरमाया है,
اور اگر کوئی شخص کسی جنگی چال کی وجہ سے ایسا کر رہا ہو یا اپنی کسی جماعت سے جا ملنا چاہتا ہو، اس کی بات تو اور ہے، مگر اس کے سوا جو شخص ایسے دن اپنے پیٹھ پھیرے گا تو وہ اللہ کی طرف سے غضب لے کر لوٹے گا، اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے۔ ایک لیڈر جو اپنے لوگوں کو دھوکہ دیتا ہے اور انصاف نہیں کرتا، اللہ نے فرمایا ہے، الزام تو ان پر ہے جو لوگوں پر ظلم کرتے ہیں اور زمین میں ناحق زیادتی کرتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ گھمنڈ کرنا، اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے، اور موسیٰ نے کہا، میں نے تو ہر ایک متکبر سے جو یوم حساب پر ایمان نہیں رکھتا اس کی پناہ لی ہے، جو میرا بھی پروردگار ہے اور تمہارا بھی پروردگار ہے۔ اور اللہ نے فرمایا ہے، وہ یقیناً گھمنڈ کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ جھوٹی گواہی دینا، اللہ نے فرمایا ہے، اور جب کسی لغوی چیزوں کے پاس سے گزرتے ہیں تو وقار کے ساتھ گزر جاؤ۔ شراب پینا، اللہ نے فرمایا ہے، اے ایمان والو، شراب، جوا، بتوں کے تھان اور جوئے کے تیر، یہ سب ناپاک شیطانی کام ہیں، لہٰذا ان سے بچو تاکہ تمہیں فلاح حاصل ہو۔ جوا کھیلنا، اللہ نے فرمایا ہے، شیطان تو یہی چاہتا ہے کہ شراب اور جوئے کے ذریعے تمہارے درمیان دشمنی اور بغض کے بیچ ڈال دے اور تمہیں اللہ کی یاد اور نماز سے روک دے۔ پاک دامن عورت پر بہتان لگانا، اللہ نے فرمایا، یاد رکھو کہ جو لوگ پاک دامن بھولی بھالی مسلمان عورتوں پر تہمت لگاتے ہیں ان پر دنیا اور آخرت میں پھٹکار پڑے گی اور ان کو اس دن زبردست عذاب ہوگا۔ مال غنیمت سے چوری کرنا، اللہ نے فرمایا ہے، یاد رکھو کہ اللہ بد عہدی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ چوری کرنا، اللہ نے فرمایا ہے، اور جو مرد چوری کرے اور جو عورت چوری کرے دونوں کے ہاتھ کاٹ دو تاکہ ان کو اپنے کیے کا بدلہ ملے اور اللہ کی طرف سے عبرتناک سزا ہو۔ ڈکیتی کرنا، جو لوگ اللہ اور اس کے رسول سے لڑائی کرتے ہیں اور زمین میں فساد مچاتے پھرتے ہیں ان کی سزا یہی ہے کہ انہیں قتل کر دیا جائے یا سولی پر چڑھا دیا جائے یا ان کے ہاتھ پاؤں مخالف سمیتوں سے کاٹ ڈالے جائیں۔ جان بوجھ کے جھوٹا قسم کھانا، اللہ نے فرمایا ہے، جو لوگ اللہ سے کیے ہوئے عہد اور اپنی کھائی ہوئی قسموں کا سودا کر کے تھوڑی سی قیمت حاصل کر لیتے ہیں ان کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا، اور قیامت کے دن نہ اللہ ان سے بات کرے گا، نہ انہیں دیکھے گا، نہ انہیں پاک کرے گا، اور ان کا حصہ تو بس عذاب ہوگا انتہائی دردناک۔ ناانصافی کرنا، اور یہ ہرگز نہ سمجھنا کہ جو کچھ یہ ظلم کر رہے ہیں اللہ اس سے غافل ہے، وہ تو ان لوگوں کو اس دن تک کے لیے مہلت دے رہا ہے جس میں آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی۔ ٹیکس لینا، سورہ شورا کی پچھلی آیت میں بھی اللہ نے انہیں پکڑا ہے۔ غیر قانونی جائیداد کا استعمال اور وصول کرنا کسی بھی طریقے سے، اللہ نے فرمایا ہے، اور آپس میں ایک دوسرے کا مال ناحق طریقوں سے نہ کھاؤ اور نہ ان کا مقدمہ حاکموں کے پاس اس غرض سے لے جاؤ کہ لوگوں کے مال کا کوئی حصہ جانتے بوجھتے ہڑپ کرنے کا گناہ کرو۔ سوسائڈ کرنا اور اپنے آپ کو قتل نہ کرو، یقین جانو اللہ تم پر بہت مہربان ہے۔ جھوٹ بولنے والا چاہے مذاق میں بھی ہو، اللہ نے فرمایا ہے، اور جو جھوٹے ہوں ان پر اللہ کی لعنت بھیجے۔ اور اللہ نے فرمایا ہے، اللہ کسی ایسے شخص کو ہدایت نہیں دیتا جو حد سے گزر جانے والا اور جھوٹ بولنے کا عادی ہو۔ فیصلہ سنانے میں بدعنوان ہونا، اللہ نے فرمایا ہے، اور جو لوگ اللہ کے نازل کیے ہوئے حکم کے مطابق فیصلہ نہ کرے وہ لوگ کافر ہیں۔ اور اللہ نے فرمایا ہے، اور جو لوگ اللہ کے نازل کیے ہوئے حکم کے مطابق فیصلہ نہ کریں وہ لوگ ظالم ہیں۔ فیصلہ دینے میں گھوس لینا، اور آپس میں ایک دوسرے کا مال ناحق طریقے سے نہ کھاؤ اور نہ ان کا مقدمہ حاکموں کے پاس اس غرض سے لے جاؤ کہ ان لوگوں کے مال کا کوئی حصہ جانتے بوجھتے ہڑپ کرنے کا گناہ کرو۔ عورت کا مرد کی طرح دکھنا اور مرد کا عورت کی طرح، صحیح حدیث سے ہم پاتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجا ہے ان عورتوں پہ جو مردوں کی طرح لباس اختیار کرتی ہیں اور ان مرد پہ جو عورتوں کا طریقہ اختیار کرتے ہیں۔ مرد کا اپنی بیوی کے بد کرداری کو نظر انداز کرنا، اللہ نے فرمایا ہے، زانی مرد نکاح کرتے ہیں تو زنا کا ریا مشرک عورت ہی سے نکاح کرتے ہیں، اور زنا کار عورت سے نکاح کرتا ہے
تو وہی مرد جو خود زانی ہو یا مشرک ہو، اور یہ بات مومن کے لیے حرام کر دی گئی ہے۔ حلالہ کرنا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حلالہ کرنے والے کی سزا بد کرداری کرنے والے کی سزا کے برابر تھا۔ پیشاب سے نہ بچنا، اللہ نے فرمایا ہے اور اپنے کپڑوں کو پاک رکھ۔ دکھاوا کرنا، اور جب یہ لوگ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو کسمساتے ہوئے کھڑے ہوتے ہیں، لوگوں کے سامنے دکھاوا کرتے ہیں اور اللہ کو تھوڑا ہی یاد کرتے ہیں۔ دنیاوی فائدے کے لیے تعلیم دینا اور دینی بات کو چھپانا، اللہ نے فرمایا ہے اللہ سے اس کے بندوں میں سے وہی ڈرتے ہیں جو علم رکھنے والے ہیں۔ خیانت کرنا، اللہ نے فرمایا ہے اے ایمان والو، اللہ اور رسول سے بے وفائی نہ کرنا اور نہ جانتے بوجھتے اپنی امانتوں میں خیانت کے مرتکب ہونا۔ احسان کر کے جتانا، اللہ نے فرمایا ہے اے ایمان والو، اپنے صدقات کو احسان جتلا کر اور تکلیف پہنچا کر اس شخص کی طرح ضائع مت کرو جو اپنا مال لوگوں کو دکھانے کے لیے خرچ کرتا ہے اور اللہ اور یوم آخرت پر ایمان نہیں رکھتا۔ فرمان الہی کا انکار کرنا، اللہ نے فرمایا ہے حقیقت یہ ہے کہ یہ مجرم لوگ بڑی گمراہی اور بے عقلی میں پڑے ہوئے ہیں۔ جس دن ان کے منہ کے بل آگ میں گھسیٹا جائے گا، اس دن انہیں ہوش آئے گا اور اس سے کہا جائے گا کہ چکھو دوزخ کے چھونے کا مزہ۔ اور اللہ نے فرمایا ہے کہ ہم نے ہر چیز کو ناپ تول کے ساتھ پیدا کیا ہے۔ لوگوں کے راز کو چھپ کے تلاش کرنا، اللہ نے فرمایا ہے اور کسی کی ٹوہ میں نہ لگو اور ایک دوسرے کی غیبت نہ کرو۔ بات کو پھیلانا اور کسی بھی ایسے شخص کے باتوں میں نہ آنا جو بہت قسمیں کھانے والا بے وقع شخص ہے، تانے دینے کا عادی ہو، چغلیاں لگاتا پھرتا ہو۔ بد دعا دینا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے ایمان والے کو بد دعا دینا اسے قتل کرنے جیسا ہے۔ وعدہ خلافی کرنا اور عہد کو پورا کرو، یقین جانو کہ عہد کے بارے میں باز پرسی ہونے والی ہے۔ نجومی یعنی ایسٹرولوجس پہ یقین کرنا، اللہ نے فرمایا ہے اور جس بات کو تمہیں یقین نہ ہو اسے سمجھ سمجھ کر اس کے پیچھے مت پڑو۔ عورت کو اپنے شوہر سے نافرمانی کرنا، اللہ نے فرمایا ہے چنانچہ نیک عورتیں فرما بردار ہوتی ہیں، مرد کی غیر موجودگی میں اللہ کی دی ہوئی حفاظت سے اس کی حقوق کی حفاظت کرتی ہیں۔ کسی بھی جاندار چیز کا تصویر بنانا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ کل قیامت کے دن میں جو شخص کسی جاندار کا تصاویر بناتا ہے اسے کہا جائے گا کہ اس میں وہ جان ڈالے۔ مار پیٹ کرنا، چلانا، کپڑے پھاڑنا یعنی زمانے جاہلیت کے کام کرنا۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ جو شخص بھی زمانے جاہلیت کا کام کرے گا وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ تجاوز کرنا، اللہ نے فرمایا الزام تو ان پر ہے جو لوگوں پر ظلم کرتے ہیں اور زمین میں ناحق زیادتیاں کرتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے دردناک۔ ضعیفوں، بیووں، لڑکیوں، غلاموں اور جانوروں پر دبنگ ہونا، اللہ نے فرمایا ہے اور اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو، نیز رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں، قریب والے پڑوسی، دور والے پڑوسی، ساتھ بیٹھے کھڑے ہوئے شخص اور راہ گیر کے ساتھ اور اپنے غلام باندیوں کے ساتھ بھی اچھا برتاؤ رکھو۔ بے شک اللہ کسی اترانے والے شخص شیخی بازی کو پسند نہیں کرتا۔ پڑوسی کو نقصان پہنچانا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس شخص سے اس کا پڑوسی محفوظ نہیں ہے وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ دوسرے مسلمان کو چڑھانا یا بے عزت کرنا، اللہ نے فرمایا ہے اور جو لوگ مومن مردوں اور مومن عورتوں کو ان کے کسی جرم کے بغیر تکلیف پہنچاتے ہیں انہوں نے بہتان، ترازی اور کھلے گناہ کا بوجھ اپنے اوپر لاد لیا ہے۔ لوگوں کو نقصان پہنچانا اور ان کی طرف حد سے زیادہ برداشت کرنا، پچھلے آیت میں سورہ احزاب میں اللہ نے اس کے بھی احکام کو نازل کیا ہے۔ گھمنڈ سے لمبا رسی کپڑا ٹراؤزر پہننا، اللہ نے فرمایا ہے اور لوگوں کے سامنے غرور سے اپنے گال مت پھیلاؤ اور زمین پر اتراتے ہوئے مت چلو، یقین جانو اللہ کسی اترانے والے شیخی باز کو پسند نہیں۔ مرد کا ریشم یا سونا کو پہننا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے میری امت کے مرد کے لیے یہ جائز نہیں کہ وہ ریشم یا سونا پہنے۔ غلام کا اپنے مالک کے پاس سے بھاگ جانا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ 3 شخص ایسے ہیں جن کی اللہ نہ نمازوں قبول کرے گا اور نہ ہی ان کے نیک اعمال
आसमान तक जाएंगे। उनमें से पहला शख्स वो ग़ुलाम है जो अपने मालिक के पास से भाग जाए। अल्लाह के अलावा किसी और के नाम पे क़ुरबानी करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि कोई भी ऐसी चीज़ ना खाओ जिस पे अल्लाह का नाम नहीं लिया गया है। जानबूझकर अपने आप को अपने हकीकी वालिद के अलावा किसी और से मंसूब करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो शख्स अपने हकीकी बाप के अलावा किसी और को अपना बाप कहे तो उस पर जन्नत हराम है। झगड़ा करना। अल्लाह ने फरमाया है और जब उठकर जाता है तो ज़मीन में उसकी दौड़ धूप इसलिए होती है कि वो उसमें फ़साद मचाए और फसलें और नस्लें तबाह करे, हालांकि अल्लाह फ़साद को पसंद नहीं करता। दूसरे को बचा पानी ना देना। अल्लाह ने फरमाया कि कह दो कि ज़रा ये बतलाओ कि अगर किसी सुबह तुम्हारे पानी नीचे को उतर कर गायब हो जाए तो कौन है जो तुम्हें चश्मे से उबलता हुआ पानी ला कर दे। नाप तौल में कमी करना। अल्लाह ने फरमाया है बड़ी ख़राबी है नाप तौल में कमी करने वालों की। अल्लाह की तदबीर से महसूस करना। अल्लाह ने फरमाया है यहाँ तक कि जो नेमतें उन्हें दी गई थीं जब वो उन पर इतराने लगे तो हमने अचानक उनको पकड़ा, जिसका नतीजा ये हुआ कि वो बिल्कुल मायूस होकर रह गए। अल्लाह की रहमत से नाउमीद होना। अल्लाह ने सूरह यूसुफ में फरमाया है मेरे बेटो जाओ और यूसुफ और उसके भाई का कुछ सुराग लगाओ और अल्लाह की रहमत से नाउमीद ना हो। यकीन जानो अल्लाह की रहमत से वही लोग नाउमीद होते हैं जो काफिर हैं। जानबूझ के जमात छोड़ना और अकेले नमाज़ पढ़ना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उनका दिल चाहता है कि उस घरों में आग लगा दें जिस घर में मर्द नमाज़ पढ़ता है। जानबूझ के जुमा का नमाज़ छोड़ना या कोई भी जमात को छोड़ना। अल्लाह ने फरमाया है जिस दिन साक़ खोल दिए जाएंगे और उनको सजदे के लिए बुलाया जाएगा तो ये सजदे कर नहीं सकेंगे। वसीयत में नुकसान पहुँचाना। अल्लाह ने फरमाया है जो वसीयत की गई हो उस पर अमल करने के बाद और मरने वाले के ज़िम्मे जो कर्ज़ हो उसके अदायगी के बाद बशर्ते के वसीयत या कर्ज़ के अक़रार करने से उसने किसी को नुकसान न पहुँचाया हो। ये सब कुछ अल्लाह का हुक्म है और अल्लाह हर बात का इल्म रखने वाला बुर्दबार है। धोखाधड़ी और ख़यानत करना। अल्लाह ने फरमाया है इसलिए कि उन्हें ज़मीन में अपनी बुराई का घमंड था और उन्होंने हक़ का मुखालफत में बड़ी बड़ी चालें चलनी शुरू कर दी, हालांकि बड़ी चालें किसी और को नहीं ख़ुद अपने चलने वाले ही को घेरे में ले लेती है। मुसलमानों के राज तलाशना और उसकी कमी को पॉइंट करना। कि नबी के दौर में हो चुका था कि एक सहाबी ने स्पाई किया था। हज़रत उमर उन्हें कत्ल करना चाहते थे लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मना कर दिया और ये कहा कि वो बदरी सहाबी हैं। सहाबा की बेइज्जती करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है मैंने हर उस शख्स से जंग का ऐलान किया है जो मेरे दोस्त से दुश्मनी रखता है। इमाम दहाबी ने जो सारे हदीस और कुरान के आयतों को कोट किया है वो सारे को तो इसमें कोट नहीं किया जा सका, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता, लेकिन इंशाअल्लाह आगे हर एक गुनाह पे एक वीडियो बनाने की कोशिश की जाएगी। कबीरा गुनाह और भी हो सकते हैं, ये वो हैं जिसे इमाम दहाबी ने अपनी किताब में नोट किया है। अल्लाह हमें इन गुनाहों से बचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।